السلام علیکم مائی آل فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ہے، میں آ گیا ہوں۔ فرینڈس کیا کر رہے ہیں؟ آ جائیں، آپ کس طرح صبح صبح فریش موڈ میں اٹھی ہوئی ہے، آپ سب سے بات کرنا چاہتی ہے۔ فرینڈس آ جائیں، کون کون جاگ رہا ہے صبح صبح؟ ابھی میسج نہیں آئے میرے پیارے فرینڈس، کہاں ہیں؟ آ جائیں۔ یس، لائک شروع، تھینک یو جی فیصل فواد، وعلیکم السلام۔ ماریا خان ہائے، کامران علی ہائے، فیصل فواد فروم کراچی جی ویلکم ہے آپ کو میرے پیج پہ۔ اعجاز خان ہائے، کامران علی ہائے، سمجھ آئی؟ سمجھ آئی، ادھر میری لائف چل رہی ہے، بہت بڑے فین ہیں۔ چودھری عامر جٹ، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے؟ فیصل فواد، میں ٹھیک ہوں۔ ایم ڈی، تھینک یو۔ امتیاز علی، لو کس می، اوکے۔ تاجہ عبد القدیر، تھینک یو۔ بابا شبراتی، ہیلو جی، بولے۔ جنان خان جی، بابا شبراتی ہائے۔ جنان خان افریدی، میں ٹھیک ہوں۔ واجد خان، آئی لائک یو ٹو۔ ادھر آ جائیں آپ میرے پیج پہ، چلے دیکھی جائیں پھر۔ ماریا خان، میں آپ سے ملنا چاہتی ہوں جی۔ ویلکم ویلکم، لاہور آ جائیں، مل لیں آ کے۔ محمود طاہر جی، ہاں کیوں نہیں، زومی گوشی، گڈ مارننگ جی۔ واحد خان، گڈ مارننگ ٹو۔ عرفان جٹ، ہاں جی، کیا حال ہے عرفان جٹ؟ میں ٹھیک ہوں جی، ضرور ضرور آپ سیلفی بنا سکتے ہیں، آپ آئیں، جب آئیں گے لاہور بتائیے گا، آپ کے قریب ہوں گا تو ضرور سیلفی بنا لوں گا۔ ظہیر خان جی، عدنان ہائے، نواز علی تھینک یو، دانیال ملک آئی ایم فائن، میاں مظہر گڈ مارننگ ٹو، انو بٹ ہائے، ماریا خان میں اسلام آباد سے ہوں، اچھا جی، فرید خان ادھر آؤ پہلے، ادھر میسج کرو، سوری فرینڈ میں اس ٹائم اپنی فرینڈس ویٹ کیجیے گا، سوری فرینڈ اس ٹائم میں اپنے پیج پہ جو فیس بک پہ لائیو آ رہا ہوں اپنے فرینڈس کے ساتھ، اسی لیے آپ سے بیگو سے جا رہا ہوں۔ فرینڈس ادھر بیگو پہ بات ہو رہی ہے، اور جو بیگو یوز کرتے ہیں وہ بیگو پہ دیکھ لیا کریں اپنے اس طرح کو۔ اور پیارے دوست کیسے ہیں؟ سب ٹھیک ہے۔ اور ابھی میں بیگو کو بند کر رہا ہوں، بیگو والے سارے فرینڈس جو ہے میسج کرنے کے لیے یہاں آ جائیں، ٹھیک ہے؟ فیس بک پہ میرا پیج فالو کر لیں، سارا بیگ صادق کڑی، ٹھیک ہے؟ اوکے بھائی، ایک وقت میں ایک بندے سے بات کر سکتا ہوں، ابھی آپ کو کرتا ہوں، ٹھہر جائیں۔ فرینڈز نوز پہ پمپل نکلا ہوا، اسی لیے نہیں آ رہا تھا لائف، دو دن سے تو بالکل ہی ایسے ہی دن سیڈ سیڈ گزر گیا۔ آج شام کو اور اٹھوں گا، آج فریش ہوں گا، آج شام کو آپ دیکھیے گا اپنی ستارہ کو فریش موڈ کے ساتھ۔ اکرم خان ہائے، تیمور خان جی، ستارہ بیگ کا دیوانہ، میری جان کیسی ہے؟ میں ٹھیک ہوں۔ ملک علی، سلمان گڈ مارننگ ٹو۔ ماریا خان، جب آپ اسلام آباد آؤ بتانا جی، اچھا ٹھیک ہے۔ لقمان چودھری، 91، اچھا جی نمبر آیا۔ راجہ الطاف، مجھے ایک کس کرنا، گڈ مارننگ۔ لیلا کا مجنو، وعلیکم السلام،
سارا بیکر دیوانہ ٹھیک ہو گیا نا؟ کہا ٹھیک ہوا، ابھی دیکھیں نوز پہ ہی ہے، ایک یہاں نکلا ہوا ایک یہاں نکلا ہوا، یہ دیکھیں پمپل نکلا ہوا ہے، اور بتائیں احمد علی، یس یس میم، میں مہدی آ گیا ہوں ادھر احمد علی، اچھا جی احمد کیا حال ہے، ویلکم ہے آپ کو جی میرے پیج پہ، تھینک یو سارا جی. بیگو آئی ڈی کیا ہے؟ بیگو آئی ڈی مدیحہ گوس، ادھر فرینڈز آپ سب سے کال پہ بات ہو جاتی ہے، ذرا یہ آپ کو فائدہ ہے وہاں پہ ستارہ بے کے آنے کا فرید خان، خان شمس، ہائے، یہاں پہ میری ویڈیو سیو ہو جاتی ہے، میرے سب پیارے دوست دیکھتے ہیں اور میں یہاں سے لائیو بھی چلی جاؤں تو بعد میں دیکھ لیتے ہیں، اسی لیے میں اپنا پیج نہیں چھوڑتا ٹھیک ہو گیا، اور کیسے ہو آپ؟ ویلکم ہے جی آپ کو میرے پیج پہ، محمد حمزہ حامد اور نشان سنگھ کھیرا، گڈ مارننگ ٹو، اور پیارے دوست ویڈیو کو شیئر کر رہے ہیں ساتھ ساتھ اپنی ستارہ کی. بابا شبراتی ہیلو، اور محمد حمزہ پہچان لیا ہے، چودھری تو سیو گجر، اب ہم پولیس والوں کو اپنے گروپ میں ایڈ ہی نہیں کرتی، چودھری تو سیو، آپ تو چودھری تو سیو گجر، آپ کو کیسے ایڈ کروں؟ آپ میرے پیج کو آپ دیکھتے تو ہیں اور آپ میرے فرینڈ ہیں میرے پیج پہ، اور آپ کو ویلکم ہے. ادریس ولی وال، ولی وال ادریس، اچھا جی، اور مظہر مغل، گڈ مارننگ ٹو. سنو تو صدیق حسین، کیسے ہو آپ؟ تھینک یو، نائس. اور ساجد خان، سنی تیاگی، تھینکس تارا جی آج آپ نے میرا نام لیا. سنی کوئی بات نہیں، کیسے ہو آپ؟ ٹھیک ہو نا؟ نعیم خان، اوکے نیکسٹ میسج نہیں کروں گا. نعیم خان ابھی کیا ہو گیا، آپ کا میسج دوسرا آیا ابھی. اور مینا وال اختر، مینا وال صبح صبح خیر، اچھا جی آپ کو بھی السلام علیکم. اور بابا شبراتی ہائے، حامد لو یو ٹو، اور اریان ستارہ ہیلو میری جان، ہائے اریان کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ اور اریان کیسی گزر رہی ہے، کیسا لگا آپ کو اسپین؟ اور ستارہ بیکر دیوانہ، میرے نیم کی 5 فیک آئیڈیاں بن گئی ہیں، آپ کے نام کی 5 فیک آئیڈیاں، میں تو 5000 سے بھی تنگ آئی ہوئی ہوں، میں نے تو اپنے نام سے آئی ڈی چھوڑ دیا، ابھی مدیحہ گوس ہی چلا رہی ہوں. چودھری عثمان مہر، کیا حال ہے؟ میں ٹھیک ہوں. عارف خان جی، ہائے جی، گڈ مارننگ عارف خان، گڈ مارننگ ٹو، صبح صبح آ گئے ہو؟ جی میں صبح صبح آ گیا ہوں. لیلا کا مجنو نمبر آیا ہے. محمد جبار، آئی ہیٹ یو، وائی آئی ہیٹ یو، وائی وائی یو ہیٹ می؟ آپ کو نہیں اچھا لگا تو نہ دیکھے، یا آپ ناراض ہے مجھ سے آپ کا نام نہ لینے کی وجہ سے؟ ایسے نہ کرو، بچوں کی جان لو گی کیا؟ ہریان ستارہ، ریڈ اینڈ بلیک کلر، ویری نائس، تھینک یو، اچھا لگ رہا ہوں. مجھے اسمارٹ ہو لینا، تو کپڑے تو بہت زیادہ پڑے ہوئے ہیں. الیکسینڈر ٹورس، کیا الیکسینڈر، ہائے میں بیوٹیفل گر، اچھا جی ہائے، ہائے کیسے آپ؟ ٹھیک ہو؟ اور سید ساجد گردازی، کیا ہوگا؟ اچھا جی ماجد علی، ماجد علی ہائے. محمد عبدہ، یو آر سو بیوٹیفل، تھینک یو. علیان بٹ، سونے کی نتھلی، نقلی کی اصلی؟ بالکل اصلی ہے جی نقلی میں پہن نہیں سکتا، میرے وہ ریشیز ہو جاتی ہیں بہت زیادہ، وہ ہو جاتی ہے، دل بڑا کرتا ہے کہ میں آرٹیفیشیل جولری پہنوں پر پہن نہیں سکتا ہوں، کان درد ہونے لگ جاتے ہیں، نوز درد ہونے لگ جاتا ہے، یہاں پہ الرجک ہو جاتی ہے ساری آرٹیفیشیل جولری پہنوں تو.
سومی خان پیاری آنکھیں. اچھا جی پیاری آنکھیں کہاں سے؟ چلو عمر میرے پاس سو، میں اور عمر سے ہم دونوں سو رہے ہیں. یہ دیکھ رہے ہیں عمر کا رنگ تھوڑا صاف کیا نا میں نے، پہلے عمر بہت کالا تھا، کھیل کھیل کے کھیل کھیل کے. عمر میرے پاس ہوتا ہے، عمر اور میں ہم ساتھ ساتھ ہوتے ہیں. اور ابھی آپ کو اور دکھاتا ہوں، ابھی ہم میسج پڑھ لیں ساروں کا کیا کہہ رہے ہیں. محمد حامد، اف یو ڈونٹ مائنڈ ایک بات بولوں آپ کو؟ جی بالکل جی بولیں، سارے بول رہے ہیں، آپ بھی بولیں. دلواز سیٹھ، گڈ مارننگ ٹو. اسلام شاہ، لو یو ٹو. لیلا کا مجنو، سلام سلام، وعلیکم السلام. معین گجر، بے وفا کال نہیں کی تھی آپ نے، کہاں پہ کرنی تھی مجھے پتہ نہیں ہے. اور اریان ستارہ، میری شادی پہ آئیں گی، دلہا آپ ہی ہو. اچھا چودھری توصیف، آپ گڈ، میں آپ ایم ڈی. اوہ میسیجز کی اسپیڈ زیادہ ہوگی عمر. محمد احمد، اف یو ڈونٹ مائنڈ میرے پیج پر لائف. اچھا جی بابر، بابر جی ویلکم جی، بابر بابر آپ کو ویلکم ہے. آ جائیں، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں. کشور، گلاب علی جیو جویو، لو یو ٹو. نسیم احمد، عمر بابو کیوٹ، تھینک یو، ہائی بیوٹیفل. یہ قسمت آپ کا چھوٹا بیٹا ہے عمر، اور ابھی یہ میرا پتر ہے. عمر کس کا پتر ہے؟ آپ کا. ہاں چندن ٹھاکر، چندن ٹھاکر، ہائے بیٹا آپ کو بولتے ہیں بیٹا، دیکھو کتنا پیار کرتے ہیں سب آپ سے. وکی کیسا ہے؟ وکی بھی پیار، خوش نصیب. عمر خوش نصیب ہے کیونکہ وہ میرے پاس لیتا ہے نا، یہی کہنا چاہتے ہو نا. عثمان فاروق، ہائے. عقیب گجر، عقیب گجر، معین گجر. اور میسیجز اوپر چلے گئے، ہم پڑھتے ہیں ذرا. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ راجا اس بات کو، راجا خاور اس بات آپ کو، راجا خاور اس بات آپ کو کبھی نہیں سمجھو گی، کیونکہ آپ بہت زیادہ مجھے بری کیوں، اچھا بری ہو کیونکہ آپ. اچھا جی راجا خاور ٹھیک ہے، اور آپ جو کہہ رہے ہیں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اوہو فرینڈ، اب ایک ہاتھ پہ عمر ہے نا، اسی لیے آپ کے میسیجوں کا بھی خیال کرنا. شعیب گجر، تھینک یو. لیلا مجنو جی، مزمل ٹھاکر، ڈرامہ کیسا گیا؟ گجرا کیا تھا اور زبردست گیا تھا. اور ذیشان حیدر، تھینک یو. عدیل خان، اپنی شادی پہ بلاؤ پروگرام. اچھا جی گل احمد، میرا بھی نام لو گل احمد جی، آپ کیسے ہو؟ بابر بابر حسین، آمین آمین صبح آمین، بابر بابر حسین تھینک یو. اور بسو دس، سو سویٹ، تھینک یو بسو دس. اور مصطفیٰ جوکیو، ہائی گڈ مارننگ جی، گڈ مارننگ ٹو. سونا پرنس، چودھری تو سیف گجر، کس دو ایک. مزمل ٹھاکر جی، اریان ستارہ، مجھے تو ستارہ بہت سونی لگتی ہے، سب سے سونی. اچھا جی این بی خان، این ایم خان. اچھا جی ابو سلمان، وعلیکم السلام. ایک منٹ فرینڈس، جو بیڈ کمنٹس والے ہیں ان کو پیار محبت سے بلاک کرتے ہیں نا. ابو سلمان، ابو سلمان آپ کو بلاک کر دیا گیا پیار سے، دل کی گہرائیوں سے. صبح صبح بیڈ کمنٹس، بھائی ہم کون سا غلط کام کر رہے ہیں یہاں پہ ہے بتاؤ، ہم کوئی لڈیاں ڈال رہے ہیں؟ سمیم خان جی، راہل وگیلا، بہت کیوٹ ہو آپ، تھینک یو. اور محمد احمد، پلیز گائز نو بیڈ کمنٹس، تھینک یو محمد احمد، تھینک یو. بابر مامر، ہائے سندر لگ رہی ہو مانو بلی، صبح صبح مانو بلی آ گئی ہے. ساتھ میں یہ کون ہے؟ اس کا بھی نام بتاؤ نا، ایک تو مانو بلی اور ایک ہے. دیکھیں فرینڈ سچ سچ بتانا، میرا رنگ صاف لگ رہا نا، اس کا رنگ خراب لگ رہا نا، بھائی کھیل کھیل کے رنگ کالا کر دیا نا عمر نے اپنا. کیوٹ بیبی، اچھا جی سفر ملک، یہ جی کیوٹ بیبی، یہ قسمت ٹو ہے ہمارے پاس، یہ ہماری بہن ہے، یہ ان کی نشانیاں ہمارے پاس. آئے میں ابو دھبی سے، اچھا جی ابو دھبی سے. وکی بھی آ گیا ہے، وہ جی وکی ڈون بھی آ گیا صبح صبح پڑھ کے،
اور یہ وکی آ گیا ہے اس ٹائم, اور یہ وکی میرے پاس آنے والا ہے. یہ لو جی, یہ میرا چھوٹا بھائی ہے. او ہو, یہ ٹوپا لو, اتار لو. یہ لو, چلو میرے پاس. یہ میرا چھوٹا بھائی ہے اور یہ کہتا میرے بال نہیں ٹھیک ہے, ان کے بال کٹنگ ہو گئے, گرمی تھی نا اسی لیے یہ ٹوپی لے کے نا اپنے بال چھپاتے پھرتے ہیں. یہ عمر اور یہ وکی, یہ ہمارا سب سے چھوٹا اور لاڈلا بھائی ہے وکی. اور یہ ابھی سپارہ پڑھ کے آئے نیچے سے ابھی, اور ابھی جا رہے ہیں اپنے ناشتے کی تیاری کرنے. جاؤ میری چائے بھیج دو. ملک اویس کیسے ہیں آپ جناب؟ ملک اویس میں ٹھیک ہوں الحمدللہ. ٹوم شرور جی, اختر خان ناصر کیسے ہو؟ ممتاز احمد تھینک یو. ذیشان فاروق ہیلو. سارا بیگ کا دیوانہ, یہ کارٹون ہے. اچھا, ہریان ستارہ آئی لو یو ٹو. اور مزمل ٹھاکر, عائشہ جی, زاہد راجپوت جی, ارسلان خان, بالکل اٹھا ہوں نہ برش کیا بالوں میں, نہ کچھ کیا, نہ کچھ کیا, اسی طرح آپ کے سامنے لائیو آ گیا. عثمان فاروق نائس. اچھا جی برادر جی, تھینک یو جی. ان کے لیے آیا کریں تاکہ ہم سب دیکھا کریں. تو آپ کے نام آتے ہیں پھر آپ کو چھوڑنے کو بھی دل نہیں کرتا کہ آپ کا دل بھی جو ہے نا وہ ٹوٹے نا, کہ آپ کس طرح نے آپ کا نام نہیں لیا. اوکے فرینڈز, اپنا خیال رکھیے گا, ویڈیو کو شیئر کر دیجیے گا. اپنی اس طرح کے پیج کو لائک کرنے کے لیے, فالو کرنے کے لیے بہت شکریہ. اتنا پیار دینے کے لیے, اتنے پیارے میسج کرنے کے لیے بہت شکریہ. آئی لو یو, آئی مس یو, تھینک یو سو مچ. اوکے, شام کو ہماری انشاءاللہ بات ہوگی, ٹھیک ہے؟ دعا کیجیے گا اللہ تعالیٰ آج کا میرا بھی دن اچھا گزارے, آپ کا بھی, اور اللہ تعالیٰ آپ کو بھی سلامت رکھے, مجھے بھی. اور اللہ تعالیٰ ہمیں رزق, عزت, دولت اور سکون عطا فرمائیں, ٹھیک ہے؟ اوکے, بائے بائے, اللہ حافظ. اچھا جی, آپ کا نام لیتی جاؤں. سید عباس جی, سید سیغم عباس میرا نام, ٹھیک ہے. اوکے بابا شبراتی. اوکے جی, آپ سب لیٹ ہو گئے ہیں ابھی, باقی جو لیٹ آئے ہیں فرینڈس اور ان کو بائے بائے, ٹھیک ہے. نعیم قریشی بائے, ٹھیک ہے. حافظ, حفیظ رحمان. اوکے جی حفیظ رحمان, آپ کی مرضی, ٹھیک ہے. اوکے بائے بائے, اللہ حافظ. سب اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا, اوکے. اور آج کے دن سب کا بہت پیارا گزارے اللہ تعالیٰ, آئی وش. اوکے بائے بائے.